माशाल्लाह से अंदर गाने ट्रस्टियान का हम शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने हमें ये मौका फराहम किया, और ट्रस्टियान भी चाहते हैं कि रुकने शुरा के साथ बाबा ताजुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फैज़याब का चादर के जरिए दस्तार पोशी की जाए। ट्रस्टियान से गुजारिश है कि वो अपने मामलात के मुताबिक रुकने शुरा और अजीज मेहमानों का इस्तकबाल करें। प्यारे भाई से गुजारिश है कि मरकजी मजलिस शुरा के अलहाज सैयद आलिफ अली शाह साहब अब्दुल कोशी से इस्तकबाल फरमाएं। आपने पीट कर दिया ताजाबाद ट्रस्ट के चेयरमैन हाजी प्यारे खान जिया साहब इस्तकबाल फरमा रहे हैं। ताज अहमद साहब सेक्रेटरी ये ताज पोशी कर रहे हैं। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, फैजाने बाबा ताजुद्दीन जिंदाबाद, फैजाने बाबा ताजुद्दीन जिंदाबाद। तेरा नाम नूर
جو باہر کے اسلامی بھائی اس کے بعد ختم ہو چکا ہے اور ابھی ہم لنگر کھانے جا رہے ہیں دعوت اسلامی کا سنت دعوت اسلامی کا اجتماع ختم ہو چکا ہے ماشاء اللہ سے مسجد فیضان کی نماز جامع الدین ہے اس کے سامنے جو مسجد ہے مسجد فیضان کنجر امام بہت پسینہ آ گیا شاہد بھائی کو تمام اسلامی ہر جمعہ ماشاء اللہ سے ابھی ہم لنگر کھانے جائیں گے انشاء اللہ فیضان کی نماز مسجد ملتے ہیں آپ سے لنگر کھانے سے کافی بہترین اجتماع بہت کچھ سیکھنے ملا چلیے السلام علیکم ماشاء اللہ سے لنگر کھا رہے ہیں ماشاء اللہ سے اجتماع کے بعد لنگر کھائے بعد ملتے ہیں ان شاء اللہ چلو نا تو دوستو ابھی ہم چپل بھی پہن لیے جوتی اپنی اب نکلنے کے لیے تیار یہاں سے ابھی ہم جا رہے ہیں یہاں سے ان شاء اللہ اپنے شہر سردار تاجر اولیا کے شہر سے ابھی اپنے شہر جا رہے ہیں سارے سبھی بھائی پہنچ رہے ہیں بس کی طرف ماشاء اللہ سے سب معاف کر دیں گے سردار تاجر اولیا السلام علیکم ابھی ہم نکل رہے ہیں دوستو آج باغ سے ابھی ہم جا رہے ہیں واپس شہر ورسا پہلے اپنی بس کی طرف جائیں گے پھر وہاں سے انشاءاللہ ورسا کی طرف نکلیں گے رات کا کافی خوبصورت نظارہ ہے دیکھیے ماشاءاللہ چاروں طرف رونق ہی رونق ماشاءاللہ چلیے بس کی طرف ملتے ہیں آپ سے تو اب جا رہے ہیں ہم ناگپور سے تاج باغ شریف سے اس میں کافی اچھا ہوا چلیے آج کے بلاگ دیکھتے ہی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سبسکرائب کریں شیئر کریں لائک کریں